सोना गाची की रातें पार्ट 31। ट्रेन प्लेटफॉर्म से निकल गई। जमान ने पैकेट से नया सिगरेट निकालकर सुलगाया, दिया सलाई बुझाकर दूर फेंकी और गाड़ी की तरफ बढ़ा। सीधा अपने होटल आ गया। कमरे में आकर उसने रिसीवर उठाया और एक खास नंबर मिलाने लगा। माल गोदाम में रखवा दिया है। दूसरी तरफ से चेचक वाले शेरे की आवाज आई। बिल्कुल ठीक से रखवा दिया जनाब, कुछ माल खराब था, उसे अलग कर दिया है। अब इसे एक्सपोर्ट करने के बारे में क्या ऑर्डर है? अभी इंतजार करो, जमान ने कहा और फोन बंद कर दिया। नदीम का लाहौर की तरफ वापसी का सफर बड़ा करबंगेज था। उसे तरह तरह के भयानक खदशात ने घेरे में ले रखा था। कभी वो अपने हाथों में हथकड़ियां लगी देखता और कभी अपने घर वालों को परेशानी के आलम में हवालात के बाहर बैठे देखता। कभी देखता कि पुलिस उस पर तशद्दुद कर रही है और नजमी के बारे में पूछगछ कर रही है। थोड़ी देर के लिए वो ये भूल गया कि नजमी किस हाल में होगी। अब उसे अपनी फिक्र लग गई थी कि लाहौर जाकर उसका क्या हाल होगा। अपने घर वालों के बारे में भी उसे परेशानी थी कि अगर नजमी के बाप या उसकी सौतेली माँ ने थाने में रिपोर्ट दर्ज करा दी होगी तो पुलिस ने नजमी के वालिद साहब को भी जरूर थाने बुलाया होगा। उन्हें मजबूर किया होगा कि वो बताएं कि उनका बेटा कहाँ है। नदीम ने लाहौर रवाना होते वक्त एक खत अपने घर में लिख दिया था कि वो एक जरूरी काम से पेशावर जा रहा है, 1-2 दिन में वापस आ जाएगा। मुमकिन है वालिद साहब ने वो खत पुलिस को दिखा दिया हो और पुलिस उसकी तलाश में पेशावर रवाना हो गई हो। इन्हीं ख्यालात में उलझा हुआ नदीम लाहौर की तरफ बढ़ता गया। जूं लाहौर करीब आ रहा था, नदीम का दिल घुट रहा था। आखिर शाम के झटपटे में ट्रेन लाहौर के प्लेटफॉर्म नंबर 4 में दाखिल हो गई। नदीम ने अपना चेहरा दूसरे मुसाफिरों के पीछे छुपा लिया। ट्रेन रुकी तो वो डरता डरता दूसरे मुसाफिरों की ओट लेता डब्बे से निकलकर गेट की तरफ चल पड़ा कि कोई पुलिस का सिपाही कहीं उसे नजर आता तो वो यही समझता कि वो उसकी तलाश में आया है। यूं ही छुपता छुपाता नदीम रिक्शे में बैठकर अपने मकान की तरफ रवाना हुआ। डरते डरते घर में दाखिल हुआ तो उसकी माँ ने उसे देखा और आगे बढ़कर गले लगा लिया। फिर डांटने लगी, ऐसी भी क्या मुसीबत पड़ गई थी तुम्हें? क्या मैं बताकर भी नहीं गई कि पेशावर जा रहा हूँ? दूसरे कमरे से वालिद साहब भी निकल आए। आ गए खैर से? शर्म आनी चाहिए तुम्हें। नदीम ने सर झुका दिया। वो कहने ही वाला था कि अब्बा जी, मैं नजमी से मोहब्बत करता हूँ, उससे शादी करना चाहता था कि वालिद साहब बोले, गजब खुदा का, किसी एक दोस्त को भी बताकर नहीं गए, बस हमें खत लिख दिया कि जरूरी काम से पेशावर जा रहा हूँ। नदीम के सर से जैसे बहुत बड़ा बोझ उतर गया। अब्बू जान, दरअसल मेरे एक दोस्त पर अचानक मुसीबत आन पड़ी थी, उसके साथ गाड़ी में बैठकर पेशावर रवाना हो गया। इस घर में किसी को मालूम नहीं था कि वो नजमी को भगाकर कराची लेकर गया था। इसका मतलब था कि नजमी के घर वालों ने मामले को वहीं दबा दिया था। उसने नजमी के घर से भाग जाने की उन्होंने किसी को खबर नहीं होने दी। पुलिस में नदीम के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज नहीं कराई गई। नदीम अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करने लगा। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसे फांसी की सजा माफ हो गई हो और अदालत ने उसे बाइज्जत बरी कर दिया हो। इस वक्त नदीम को अपने बच जाने की बेहद खुशी हो रही थी और नजमी के गम को वो थोड़ी देर के लिए सही बिल्कुल फरामोश कर बैठा। उसे अगर खतरा था तो उसे नजमी की दोस्त शबाना की तरफ से था, क्योंकि शबाना नजमी की राजदार थी। उसे नजमी और नदीम के माशरे का इल्म था। वो तमाम हालात से वाकिफ थी। अगर नजमी के माँ बाप ने शबाना को भी यही बताया है कि नजमी को अचानक रिश्तेदारों के पास जाना पड़ गया, तब तो तशवीश वाली कोई बात नहीं थी। लेकिन अगर शबाना को शक पड़ गया कि नजमी उसके साथ घर से फरार हो गई है, तो वो नदीम को लाहौर में देखकर ना सिर्फ हैरान होगी बल्कि उससे पूछगछ करने की कोशिश करेगी कि वो नजमी को कहाँ छोड़ाया। नदीम ने अपने सर को झटक दिया और गुस्ल करने के बाद खाना खाया। फिर अपने कमरे में जाकर पलंग पर लेटकर पढ़ने लगा। नदीम के वालिद ने खत मिलते ही कॉलेज में उसकी छुट्टी की दरख्वास्त भिजवा दी थी। सुबह नदीम को यूनिवर्सिटी जाना था। वहां शबाना से उसका आमना सामना होना यकीनी बात थी। नदीम देर तक इन्हीं ख्यालों में उलझा रहा। फिर उसने टेबल लैंप बुझा दिया और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगा। अब उसे नजमी का ख्याल आ गया कि वो कहाँ होगी, किस हाल में होगी। नदीम ने आंखें खोल दी। कमरे में अंधेरा था। वो सोचने लगा कि नजमी कहाँ जा सकती है, वो कहाँ चली गई है, क्या वो अपनी मर्जी से गई है? अगर वो अपनी मर्जी से गई होती तो जरूर लाहौर आती। अचानक नदीम को एहसास हुआ कि अभी तक ये बात तो साबित हुई ही नहीं कि नजमी लाहौर अपने घर वापस आई भी है या नहीं। बहरहाल एक बात वाज़ेह होकर सामने आ गई थी कि नजमी के माँ बाप ने मामले को दबा दिया है और पुलिस तक नौबत नहीं पहुंची। बाकी अगर नजमी वाकई घर वापस आ गई है तो सुबह शबाना से मिलकर पता चल जाएगा। इसी उधेड़बुन में नदीम को नींद आ गई। उसे सुबह नजमी के बारे में मालूमात हासिल करने के बाद जमान को कराची फोन भी करना था। नदीम सुबह यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार हो गया। वो खुद शबाना को फोन नहीं करना चाहता था।
پہلے اس کا یہ خیال تھا کہ وہ شبانہ سے خود نہیں ملے گا اور کسی ذریعے سے نجمی کے بارے میں اس کا رد عمل معلوم کرے گا، لیکن اب اس نے خود شبانہ سے ملنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اپنے طور پر وہ یہی ظاہر کرنا چاہتا تھا جیسے اسے نجمی کے بارے میں کچھ علم نہیں۔ کیمپس کے لان میں طلبہ اور طالبات ٹولیوں کی صورت میں بیٹھے آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ ان میں شبانہ نہیں تھی۔ ندیم کینٹین گیا، شبانہ وہاں بھی نہیں تھی۔ وہ کینٹین سے نکل کر پرنسپل آفس کی طرف جا رہا تھا کہ برآمدے میں سامنے سے شبانہ آتی دکھائی دی۔ ندیم کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے خود کو سنبھالا اور مسکراتے ہوئے شبانہ کی طرف بڑھا۔ وہ بڑے غور سے شبانہ کے چہرے کو پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ندیم کو دیکھ کر شبانہ کے چہرے پر وہ رد عمل ظاہر نہیں ہوا جو نجمی کے گھر سے بھاگ جانے کی صورت میں ہونا چاہیے تھا۔ اس کا مطلب تھا شبانہ کو بھی نجمی کے فرار کا علم نہیں۔ شبانہ، میں پشاور گیا ہوا تھا، رات کو آیا ہوں۔ یہ نجمی کہیں باہر گئی ہوئی کیا؟ میں اس کو گھر تو نہیں جا سکا، لیکن اس کے رشتہ دار ایک عورت نے مجھے بتایا کہ وہ گھر پہ نہیں ہے، بھاولپور گئی ہوئی ہے۔ شبانہ نے فکر مندانہ انداز میں کہا، مجھے بھی یہی پتا چلا کہ وہ بھاولپور گئی ہے، مگر تعجب کی بات ہے نجمی نے مجھ سے کوئی ذکر نہیں کیا، اور اس کے والد کی طبیعت بھی خراب ہے۔ اب اس بات کی تصدیق ہو گئی تھی کہ نجمی کے ماں باپ نے اس کے فرار کو دبا دیا ہے، اور رشتہ داروں میں یہی مشہور کیا ہے کہ نجمی بہاولپور اپنی ماسی کے ہاں گئی ہوئی ہے۔ نجمی کے والد کے علالت کا سن کر ندیم کو تشویش ہوئی۔ یہ ایک قدرتی بات تھی، باپ کے لیے ایک بہت بڑے صدمے کی بات تھی۔ جب مجھے معلوم ہوا کہ تم بھی لاہور میں نہیں ہو تو میں یہ سمجھی کہ تم دونوں کہیں اکٹھے بھاگ گئے ہو۔ ندیم نے اپنے چہرے کو فوراً سنجیدہ بنا لیا۔ شبانہ بہن، میں ایسا غلط قدم کبھی نہ اٹھا سکتا، اور اگر کبھی ایسا وقت آ بھی جاتا نا تو یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ ہم تم سے مشورہ نہ کرتے؟ اسی لیے تو میں حیران تھی، پر اب تمہیں دیکھا تو مجھے یقین آ گیا کہ نجمی واقعی بہاولپور گئی ہے، لیکن اس نے مجھ سے ذکر کیوں نہیں کیا؟ ہو سکتا اسے جلدی میں جانا پڑ گیا ہو۔ ندیم نے رومال سے منہ پوچھتے ہوئے کہا۔ اتنا سا جھوٹ بولنے پر اسے پسینہ آ گیا تھا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ نجمی کے بارے میں غلط بیانی سے کام لیتے ہوئے اسے مجرمانہ احساس ہو رہا تھا۔ وہ کلاس میں جانے کا بہانہ بنا کر شبانہ سے جلدی سے الگ ہو گیا۔ برآمدے کا موڑ موڑتے ہی اس نے یوں ہی بظاہر پیچھے دیکھا۔ شبانہ ابھی تک برآمدے میں کھڑی ندیم کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ ندیم کو دو طرح کی پریشانی نے گھیر لیا۔ ایک تو یہ کہ شبانہ اس کی طرف مشتبہ انداز میں کیوں دیکھ رہی تھی، اور دوسرے یہ کہ ندیم نے اس کی طرف پلٹ کر دیکھا تو وہ کیا سوچ رہی ہوگی۔ ندیم کے دل میں یہی خیال آیا کہ وہ شبانہ کو سب کچھ بتا دے۔ پھر جب اسے اپنے سامنے حوالات کی سلاخیں نظر آئیں تو اس نے جلدی سے یہ خیال دل سے نکال دیا۔ وہ بوجھل دل کے ساتھ اپنے کیمپس کی طرف چل دیا۔ شبانہ بہت کچھ سوچتی ہوئی کلاس روم میں داخل ہو گئی۔ کلاس روم میں نجمی کی شکل دکھائی نہ دی تو شبانہ اداس ہو گئی۔ اداسی شبانہ کو پسند تھی۔ اداسی میں اسے محسوس ہوتا کہ وہ کسی ویران باغ میں سے گزر رہی ہے۔ شبانہ کو اپنے اوپر خزاں کی زرد اداس شہزادی کا گمان ہوتا جو گزری محبتوں کے خواب اپنی پلکوں میں سجائے زرد پتوں کی سسکیوں میں بہار کی وادیوں کی تلاش میں جا رہی ہو۔ شبانہ نجمی کی طرف سے بہت فکر مند تھی۔ اس کی ایک ہی تو سہیلی تھی۔ جب وہ نجمی کے گھر اس کی بیمار پرسی کرنے گئی تو نجمی وہاں موجود نہیں تھی۔ کالج میں اس کی بیماری کی چھٹی کی درخواست آئی تھی۔ نجمی کے والد دوسرے کمرے میں پڑے تھے اور ڈاکٹرز نے اسے کسی سے ملنے سے منع کر رکھا تھا۔ شبانہ نے نجمی کی ماں سے نجمی کے بارے میں پوچھا تو پہلے تو وہ کچھ نہ بولی، پھر بتایا کہ نجمی کو اپنی ماسی کے یہاں بہاولپور جانا پڑ گیا ہے۔ شبانہ کو احساس ہو کہ اس سے کچھ چھپایا جا رہا ہے، مگر وہ ان لوگوں کے ذاتی اور گھریلو معاملات میں دخل نہیں دے سکتی تھی۔ وہ اس امر پر بھی حیران تھی کہ نجمی کے ابو بیمار پڑے ہیں اور نجمی بہاولپور میں بیٹھی ہے۔ جب شبانہ واپس جانے لگی تو نجمی کی سوتیلی ماں نے اسے کہا کہ وہ نجمی کی طرف سے 10-15 دنوں کی چھٹی کی درخواست کالج میں دے دے، شاید نجمی کو بہاولپور میں زیادہ دن لگ جائے۔ شبانہ بہت اچھا چچی جان کہہ کر واپس آ گئی۔ پھر جب شبانہ کے علم میں یہ بات آئی کہ ندیم بھی لاہور میں نہیں ہے اور اس کی چھٹی کی درخواست بھی آ گئی ہے تو اس کے دل میں طرح طرح کے وسوسے پیدا ہونے لگے۔ اگرچہ ندیم کو دیکھ کر اور اس سے باتیں کر کے شبانہ کے دل سے کچھ وسوسے دور ہو گئے، تاہم ندیم کا انداز پراسرار اور اکھڑا اکھڑا سا تھا، جس سے شبانہ کو مزید شک ہونے لگا، پر وہ خاموش رہی۔ وہ یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ نجمی بہاولپور سے اسے خط لکھتی ہے یا نہیں۔ اب ہم وقت کی کتاب کے کچھ اوراق پیچھے کی طرف پلٹتے ہیں اور ان لمحات کو ایک بار پھر واپس لاتے ہیں جب کراچی شہر کی سڑکوں پر مشرق سے ابھرنے والے سورج کی اولین دھندلی روشنی کا پھیکا سا غبار پھیل رہا تھا اور ندیم اپنے دوست زمان کے ہوٹل کے ایک کمرے میں بے خبر سو رہا تھا،
اور دوسرے کمرے میں بدنصیب دلہن نجمی کو 3 آدمی چادر میں لپیٹ کر ہوٹل کی عقبی سیڑھیاں اتر کر باہر کھڑی ایمبولینس گاڑی کی طرف بڑھ رہے تھے۔ نجمی کو ایمبولینس میں ڈالنے کے بعد ویگن تیزی سے نامعلوم منزل کی سمت روانہ ہو گئی۔ نجمی بے ہوش تھی۔ 2 آدمی نجمی کے پاس بیٹھے تھے اور ایک آگے ڈرائیور کے ساتھ سیٹ پر بیٹھا تھا۔ یہ لوگ آپس میں کوئی بات نہیں کر رہے تھے، بالکل خاموش، پتھر کی مورتیوں کی طرح بیٹھے تھے۔ ان میں ایک وکی تھا، چیچک روشیرا تھا۔ انہوں نے اچکنیں اس لیے پہن رکھی تھی کہ وہ بدنصیب دلہن کے نکاح میں بطور گواہ شرکت کے لیے آئے تھے اور اب اس غمزدہ بے ہوش دلہن کو اغوا کر کے لے کے جا رہے تھے۔ سورج نکلنے سے پہلے ایمبولینس ویگن شہر سے باہر ایک ایسے ویران علاقے میں پہنچ چکی تھی جہاں دور ایک طرف سمندر کا کنارہ تھا اور دوسری جانب فاصلے پر شہر کی عمارتوں کی آخری منزلیں سورج کی روشنی میں صاف دکھائی دے رہی تھیں۔ یہاں پر پارٹ 31 کا اختتام ہوتا ہے۔ مزید ریکارڈنگ کے لیے پارٹ 32 سماعت فرمائیں۔